बारात का शोर उठा तो कनीज की सहेलियां इसके पास से उठकर बाहर की तरफ जाने लगीं। कनीज भी शर्माई शर्माई अपने कमरे में बैठी थी। कनीज के वालिद कपड़े की फैक्ट्री के मालिक थे। रिश्ता भी अपने हम पल्ला में किया था। लेकिन ऐन निकाह के वक्त एक ऐसा हादसा पेश आ गया कि कनीज के वालिद की इज्जत पर बान आई। जैसे ही निकाह का वक्त आया तो लड़के ने अपना सेहरा उतारा और जमीन पर फेंक दिया। निकाह हाँ से कहने लगा कि मुझे ये निकाह कबूल नहीं। मेरे माँ बाप मुझे जबरदस्ती यहाँ लाए हैं। मैं इस शादी के लिए बिल्कुल राजी नहीं। मैं किसी और से मोहब्बत करता हूँ। यह सुनना था कि एक कहराम सा मच गया। रोना धोना शोर शराबा शुरू हो गया। लड़के का वालिद शर्मिंदगी के मारे आंखें नहीं मिला रहा था। लड़का तो ये कहकर फौरन वहां से निकलकर चला गया, लेकिन वालदैन की हर जगह रुसवाई हो गई थी। लड़के वालों के साथ तो जो हुआ सो हुआ, लेकिन दुल्हन बनी कनीज की किस्मत पर सभी अफसोस कर रहे थे। लड़की के वालिद ने कनीज के वालिद से माफी तलाफी की हाथ जोड़कर कहा कि मुझे माफ कर दें, मुझे नहीं पता था कि बेटा इस हद तक सरकश हो जाएगा। ये कहकर अपना पल्ला झाड़ा और वहां से चले गए। जिस लड़की की बारात ऐन निकाह के वक्त वापस चली जाए, इस पर बदकिस्मती का दब्बा लग जाता है। वो बिन ब्याही दुल्हन बनी बैठी रह गई। इसकी सहेलियां इसके करीब खड़ी चेह गोइयां कर रही थीं। कनीज ने तो बड़ी बातें सुन रखी थीं। इसके होने वाला शोहर बड़ा अमीर है, 1 लाख महाना कमाता है। शक्लो सूरत में कनीज से भी कहीं ज्यादा हसीन है। मगर कनीज के सारे ख्वाब पल भर में चकनाचूर हो चुके थे। कनीज के वालिद की हालत खराब होने लगी थी। इनके सीने पे ऐसा दर्द उठा कि हॉस्पिटल ले जाना पड़ा। इनका एक वफादार मुलाजिम था, तारिक, जो कि इस वक्त भी इनके पास मौजूद था। घर में रोना धोना मच गया था। खुशियों का घर मातम के घर में बदल चुका था। यानी इसकी वालदा का रो रो के बुरा हाल था। एक बेटी पर बदकिस्मती और बिन ब्याही का दब्बा लग गया था। दूसरा शोहर भी बीमार हॉस्पिटल में पड़ा था। कनीज गुमसुम सी बैठी थी। इस पर तो गोया क्यामत ही टूट पड़ी थी। कितने ख्वाब सजाए थे इसने अपनी शादी के हवाले से, लेकिन शादी के नाम पे जो कुछ इसके साथ हुआ था वो पत्थर की हो गई थी। कनीज के वालिद का बीपी शूट कर गया था, लेकिन बर वक्त हॉस्पिटल ले जाने से बीपी एतदाल पर आ गया। सामने तारिक था, अपने मालिक के दोनों हाथ पकड़े इन्हें तसल्ली दे रहा था कि आप परेशान ना हों, अल्लाह ताला बीबी जी का कोई अच्छा सबब बना देगा। लेकिन इसके वालिद पुर उम्मीद ना थे। कहने लगे, जिस लड़की की बारात ऐन निकाह के वक्त लौट जाए, इसे कहाँ कोई पूछता है। लोग सौ सौ सवाल करते हैं। मुझे तो इस वक्त सिर्फ तुम ही एक ऐसे नजर आते हो जो मेरी इज्जत रख सकते हो। खुदा के लिए तारिक, कनीज से शादी कर लो। तारिक ये सुनकर हैरत से इन्हें देखने लगा। कहने लगा, मालिक मैं कहाँ इस काबिल हूँ, आप सेठ लोग हो। बीबी जी ने सारी जिंदगी ऐशो इशरत में गुजारी है, वो भला मेरे मामूली से गरीब खाने में कहाँ जिंदगी गुजार पाएंगी। लेकिन कनीज के वालिद ने कहा कि मेरी बेटी तुम्हारे साथ जरूर जिंदगी गुजारेगी। मेरी इज्जत रख लो। अगर आज मेरी बेटी की बारात ना गई तो लोग इसे जीने नहीं देंगे। न जाने इस पर कौन कौन से इल्जामात लगा देंगे। तारक ने जब अपने सामने मालिक के जुड़े हुए हाथ देखे तो बेबस सा हो गया था। इनके जुड़े हुए हाथों को अपने हाथों में दिया और कहने लगा कि ठीक है, मुझे आपकी ये बात इस शर्त पे मंजूर है कि मैं आपका एहसान नहीं लूंगा। मुझे ना तो आपसे बदले में पैसा चाहिए, ना ही घर। कनीज को मेरी तनख्वाह पर ही गुजारा करना पड़ेगा और मेरे घर पर ही रहकर जिंदगी गुजारनी पड़ेगी, क्योंकि मेरे अंदर गैरतमंद मर्द का खून है। मैं मर तो सकता हूँ, लेकिन बीवी के घर से लाए हुए पैसों से ऐश नहीं कर सकता। हम गरीबों के पास बस हमारी यही गैरत होती है। बस इस बात का ख्याल रखिएगा मालिक। इस वक्त कनीज के वालिद को बेटी की इज्जत का पास था। जानते थे कि कोई भी इनकी दहलीज पर बारात नहीं लाएगा। तारक की बात पर इन्होंने हामी भर ली। तबीयत कुछ संभली तो घर आए। अभी भी बहुत से मेहमान वहां मौजूद थे। इसके वालिद ने आते ही कहा कि निकाह हाँ को दोबारा बुलाओ। मेरी बेटी का निकाह आज ही होगा और तारिक से होगा। ये सुनना था कि कनीज की माँ भी खुश हो गई। इज्जतदार लोग थे, इसलिए इज्जत का मतलब अच्छी तरह से जानते थे कि इस दहलीज पर इसकी बेटी कनीज का कोई भी रिश्ता नहीं आएगा। लेकिन जब ये बात इसकी वालदा ने कनीज को बताई तो वो बिपर कर रह गई। कहने लगी, मैं एक नौकर की बीवी कैसे बन सकती हूँ। मुझे ये निकाह कबूल नहीं है। भले मैं सारी जिंदगी माँ बाप की दहलीज पर बैठी रहूं। इसकी माँ ने रोते हुए कहा
کہ اگر تم نے انکار کر دیا تو تمہارا باپ ویسے ہی مر جائے گا، ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے، تم یہ شادی کر لو، اسی کو اپنا نصیب سمجھو، ورنہ اگر تمہارے انکار سے تمہارے باپ کو کچھ بھی ہوا، اس کا ذمہ دار میں تمہیں ٹھہراؤں گی اور اپنے گھر سے بھی بے دخل کر دوں گی۔ کنیز نے طارق سے شادی کے لیے رضامندی دے دی، لیکن دل سے طارق کو قبول نہیں کر پائی تھی۔ وہی مالک اور نوکر کا فرق اس کے دل میں گڑ کر چکا تھا۔ نکاح ہوا، وہ رخصت ہو کے طارق کے چھوٹے سے گھر میں آ گئی۔ کمرے میں آتے ہی پہلے تو پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی، تو کیا یہی اس کی قسمت تھی، ایک نوکر کی بیوی بننا؟ آنسو سے تر بتر چہرے سے میک اپ کافی خراب ہو چکا تھا۔ جب طارق کمرے میں داخل ہوا تو اس نے بڑی نفرت سے اسے دیکھا تھا۔ ساملی رنگت، موٹے بدے سے نین نقش اور چھوٹے قد کا مالک طارق دیکھ کر کنیز کا دل کرچی کرچی ہوا تھا۔ یہ تو کہیں سے بھی اس کے قابو کا شہزادہ نہ تھا۔ کنیز حسن کی دل دادا تھی، خود بھی بہت خوبصورت اور پرکشش تھی اور حسن پرست بھی بہت تھی۔ جس لڑکے سے اس کی شادی ہونے والی تھی وہ بھی دیکھنے میں بے حد حسین اور جمیل تھا۔ اس کے مقابلے میں طارق کے پاس تو کچھ بھی نہ تھا، اچھی شکل و صورت، نہ پیسہ، وہ کیوں اس کا لحاظ مروت رکھتی؟ طارق جیسے ہی اس کے برابر میں بیٹھا وہ تو اچھل کر پیچھے ہٹ گئی، کہنے لگی، خبردار، اترو بیڈ سے نیچے اور زمین پر اپنا بستر بچھاؤ، تمہاری اوقات ہے کہ تم میرے ساتھ اس بستر پر بیٹھ سکو، یہ نہ سمجھنا کہ میرے ماں باپ نے میری شادی جلد بازی میں تم سے کر دی ہے تو میں بھی تمہیں قبول کر لوں گی۔ نہ جانے ہسپتال لے جا کر میرے باپ کو تم نے کیا پٹیاں پڑھائی ہوں گی کہ واپس آتے ہی انہوں نے میرا نکاح تم سے کروا دیا۔ طارق لڑکی کی بات سن کر ہکا بکا رہ گیا۔ اس نے یہ حقارت بھرا انداز دیکھا تو غصے میں آ گیا، کہنے لگا، میں نے تم سے اپنی مرضی سے شادی نہیں کی، تمہارے والد کی عزت رکھنے کے لیے کی ہے، اور اب تم میری بیوی ہو، میری بیوی بن کر اس گھر میں لائی گئی ہو، کوئی مالکن نہیں رہی، اب میری بیوی بن کر ہی رہو۔ اگر تم یہ سمجھ رہی ہو کہ تمہاری باتیں سن کر میں ایک کونا بنا لوں گا تو غلط سمجھ رہی ہو۔ میں نے سب کے سامنے تمہاری عزت اس لیے نہیں رکھی کہ تمہیں آوارہ گردی کے لیے چھوڑ دوں، تم نے مجھے نکاح میں قبول کیا ہے، اس لیے زندگی میں بھی قبول کرنا پڑے گا۔ کنیز کا کوئی بھی احتجاج کام نہیں آیا تھا۔ طارق اس کا شوہر تھا، اس لیے اس نے اپنا حق وصول کرنا بھی جانتا تھا۔ کنیز کو طارق سے ایسے رویے کی امید نہ تھی، وہ سمجھتی تھی کہ وہ ملازم ہے، جیسے پہلے اس کی ڈانٹ ڈپٹ سن کر چپ ہو جاتا تھا اب بھی ایسا ہی کرے گا، لیکن ایسا ہوا نہیں تھا، اس لیے اسے طارق سے نفرت سی ہو گئی تھی۔ وہ اسے ایک آنکھ بھی دیکھنا پسند نہیں کرتی تھی، گھر میں نہ کھانا بناتی تھی نہ ہی گھر کو صاف ستھرا رکھتی تھی، لیکن طارق نے اس کے ساتھ اپنا سخت رویہ شروع کر دیا۔ کنیز کا اپنے ساس سسر کے گھر بھی جانا بند کر دیا۔ اسے لگا کہ ایسا رویہ کرنے سے وہ سدھر جائے گی، پھر اسے کہنے لگا کہ اگر تم نے کام کاج نہیں کیا تو وہ اس پر ہاتھ اٹھانے سے بھی گریز نہیں کرے گا، لیکن یہ محض ایک دھمکی تھی، طارق کا ایسا کوئی ارادہ ہرگز نہ تھا۔ کنیز نے جب دیکھا کہ اس کا کوئی بھی منصوبہ کام نہیں کر رہا اور اس کے ماں باپ نے اس کی شادی کے بعد پوچھا تک نہیں ہے، اگر یہ ایک بار گئی بھی اور جا کر بڑھا چڑھا کر طارق کے بارے میں باپ کے کان بھرنے کی کوشش بھی کی تو باپ نے یہی کہا کہ اسے اب وہی طارق کے ساتھ رہنا ہے، تو مجبوراً اس نے اپنا رویہ بدل لیا۔ گھر کے کام کاج بھی وہ کر ہی دیتی تھی، جیسا تیسا کھانا پکتا تھا پکا دیتی تھی، اور طارق نے بھی صبر شکر کر لیا، وہ جو پکاتی وہ چپ چاپ کھا لیتا تھا۔ چند مہینے بعد ہی کنیز کی طبیعت خراب رہنے لگی تو طارق اسے ہاسپٹل لے گیا۔ طارق کی خوشی کی انتہا نہ تھی جب اسے یہ پتا چلا کہ باپ بننے والا ہے، لیکن کنیز تو یہ سن کر ہی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، کہنے لگی، تم کالے ہو، بدصورت ہو، تمہارے بچے بھی تمہاری طرح ہی نکلیں گے، میں نہ جانے تمہیں کیسے برداشت کرتی ہوں، اور اب تمہارا بچہ نہیں مجھے اسے پیدا ہی نہیں کرنا۔ طارق اس کی بات سن کر افسردگی سے اسے دیکھنے لگا، کتنا زہر بھرا تھا اس کے اندر۔ طارق نے اس کے بعد کئی ماہ تک اسے ہاتھ تک نہیں لگایا، لیکن اپنے بچے کو بھی ختم نہیں کرنے دیا۔ طارق کے گھر بیٹا پیدا ہوا تھا، لیکن وہ بالکل اپنی ماں پر گیا تھا۔ یہ دیکھ کر کنیز بہت خوش تھی، اس لیے اسے سینے سے بھی لگایا اور اس کا خیال بھی رکھنے لگی۔ طارق کے لیے یہی کافی تھا کہ وہ بچے سے بہت پیار کرتی ہے۔ اس نے خدا کا شکر ادا کیا تھا کہ اس نے بچے کو بالکل اپنی ماں جیسا حسین اور سفید رنگت کا پیدا کیا۔ وہ تو سوچ کر کانپ جایا کرتا تھا
کہ اگر اس کا بیٹا اس جیسا کالا اور پتے نکش کا مالک ہوتا تو نہ جانے کنیز اس کے ساتھ کیا رویہ رکھتی۔ یقیناً وہ بچہ پھر اپنی ماں سے محروم ہی رہتا۔ کنیز کی گود میں بیٹا آیا تو وہ کافی خوش رہنے لگی تھی، سارا دن اپنے بچے کا خیال رکھتی رہتی۔ طارق اگر کبھی کام سے لوٹ کر اپنے بچے کو اٹھاتا تو کنیز شور مچا دیا کرتی، کہتی اپنا حلیہ تو دیکھو، تمہارے ہاتھ کتنے گندے ہو رہے ہیں، جاؤ جا کر نہاؤ، صاف ستھرے ہو جاؤ، پھر ہی میرے بیٹے کو ہاتھ لگانا۔ طارق خاموش ہو جایا کرتا اور فوراً نہا دھو کر آتا۔ جب باہر آتا تو کنیز بچے کو سلا دیا کرتی۔ طارق محبت بھری نظروں سے بچے کو دیکھتا رہتا، اگر اسے چھونا بھی چاہتا تو کنیز ڈانٹ دیا کرتی، کہتی کہ ابھی مشکل سے سلایا ہے، تم کیوں اس کی نیند حرام کرنا چاہتے ہو۔ طارق خاموشی سے دور بیٹھا ہی بیٹے کو دیکھتا رہتا، در حقیقت کنیز چاہتی ہی یہ تھی۔ اس نے اپنے بچے کو صرف اپنے ساتھ ہی مائل کیا تھا، جبکہ بچہ طارق کو دیکھ کر ہی رونے لگتا تھا۔ طارق اگر اس کے قریب آتا یا اسے اٹھانے کی کوشش کرتا تو بچہ رونے لگتا۔ کنیز بعض دفعہ اسے کہتی کہ تمہاری شکل ہی ایسی بری ہے کہ میرا بچہ ڈر ہی جاتا ہے۔ طارق بعض دفعہ غصے میں بھی آ جاتا، کہنے لگتا کہ میں باپ ہوں اس کا، جیسا بھی ہوں، یہ میری اولاد ہے اور تم اسے مجھ سے دور کرتی جا رہی ہو۔ مگر کنیز ہر بات کا الٹا ہی جواب دیا کرتی۔ جیسے جیسے بچہ بڑا ہونے لگا تو وہ باپ سے زیادہ ماں کے ہی قریب تھا۔ کنیز اسے باپ کے پاس پٹکنے بھی نہ دیتی تھی۔ وہیں دوسری جانب طارق بھی کچھ کاموں میں مصروف رہنے لگا تھا۔ صبح کا گیا رات کو گھر آیا کرتا تھا۔ بڑا بیٹا 2 سال کا ہوا تو کنیز ایک بار پھر حاملہ ہو گئی۔ اس بار حاملہ ہوئی تو اس کا چہرہ زرد پڑنے لگا، وہ کافی فکر مند رہنے لگی۔ طارق کہنے لگا اب تمہیں کون سی بات پریشان کر رہی ہے، تو کنیز رونے لگی اور بولی کہ پہلا بیٹا تو چلو میرے جیسا حسین اور خوبصورت پیدا ہو گیا، کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ یہ تم جیسے بڈھے اور کالے شکل کی اولاد ہے، لیکن اگر میری دوسری اولاد تم پر چلی گئی تو پھر کیا بنے گا؟ میں تو یہ سوچ کر پریشان ہوں، اگر میرا بیٹا یا بیٹی میرے پہلے بیٹے سے میل نہیں کھاتا ہوا تو دونوں کی آپس میں کیسے بنے گی؟ کوئی ان دونوں کو مانے گا ہی نہیں کہ سگے بہن بھائی ہیں۔ بیوی کی یہ بات سن کر طارق افسوس سے اس کی جانب دیکھنے لگا۔ کیسی سوچ رکھتی تھی کنیز، کئی سال اس کے ساتھ رہنے کے باوجود اس کے دل میں طارق کے لیے کوئی محبت نہ جاگی تھی۔ احترام تو دور کی بات تھی، وہ تو اسے کبھی تمیز سے بات تک نہ کرتی تھی، ہر وقت اسی پریشانی میں رہتی کہ خدا اسے خوبصورت بچہ دے۔ کچھ عرصہ بعد کنیز کے ہاں دوسرے بیٹے کی پیدائش ہوئی۔ یہ دیکھ کر اس کی خوشی کی کوئی انتہا ہی نہ رہی کہ دوسرا بیٹا بھی بہت خوبصورت تھا، بالکل اس جیسا، دودھ جیسی رنگت اور خوبصورت نین نقش۔ طارق نے جب اسے دیکھا تو مسکرا اٹھا کہ شکر ہے اس کی دعائیں رنگ لے آئیں، اس کے بچے کم از کم ماں کے قریب تو رہ سکتے تھے۔ وہ 2 بچوں کا باپ بن چکا تھا، اس لیے اس پر ذمہ داری بھی کافی آ گئی تھی۔ وہ محنت مزدوری کر کے ان کے خرچے پورے کرنے لگا۔ وہیں دوسری جانب بچے بڑے ہوتے گئے، مگر باپ کی ان کے دل میں ذرا بھی محبت نہ تھی۔ کنیز نے ان کے دل میں باپ کے لیے نفرت بھر دی تھی۔ جو کچھ وہ سوچتی تھی وہ سوچ اس نے ان کے دل میں بھی ڈال دی تھی۔ وہ ان سے یہی کہتی رہتی کہ تمہارا باپ اتنا کالا ہے، بدی سی شکل کا ہے، جبکہ مجھے دیکھو بالکل تم جیسی خوبصورت اور حسین ہوں۔ تمہارے باپ نے آج تک مجھے دیا ہی کیا ہے سوائے غربت اور تنگ دستی کے؟ ان سے تو تمہاری خاطر کوئی چیز مانگو تو وہ بھی لینے میں ہفتے لگا دیتے ہیں، اگر کبھی دل برداشتہ ہو کر شکایت کروں تو مجھے مارنے لگتے ہیں۔ تمہارے سامنے ہے بیٹا تمہارے بابا کا رویہ کس قدر برا ہے۔ یہ تو میں ہوں جو ان کے ساتھ گزارا کر رہی ہوں، کیونکہ مجھ دکھیاری کا ان کے علاوہ کوئی اور سہارا ہی نہیں۔ بیٹے بھی یہ سنتے تو ماں کے سینے سے لگ جاتے اور رو کر کہہ دیتے کہ ماما آپ فکر نہ کریں، ہم بڑے ہوں گے تو نوکریاں کریں گے، ہم ایک بڑے سے گھر میں الگ ہو جائیں گے، ابا کو وہاں پر داخل ہونے ہی نہیں دیں گے۔ بیٹوں کے منہ سے یہ سنتی تو کنیز خوش ہو جایا کرتی تھی۔ وہی باپ گھر آتا تو بچوں کو دیکھ کر اپنے پاس بلاتا، ان سے ملاقات کرنے کی کوشش کرتا، مگر بچے باپ سے اکھڑ کر بات کرتے، اس کے قریب بھی نہ بھٹکتے۔ باپ کو وہ بابا کہنا بھی پسند نہ کرتے تھے، تم اور تو کہہ کے اپنے باپ کو مخاطب کیا کرتے۔ اس روز طارق بپھر گیا، کہنے لگا بچے بڑے ہو رہے ہیں، تم ان کو تمیز کیوں نہیں سکھاتی؟ اگر کہیں پر محفل میں یہ مجھے ایسے بلائیں گے تو بھلا میری کیا عزت رہ جائے گی؟ کنیز نے جب یہ سنا تو بولی میرے بچے ہیں
तुम मुझे मत सिखाओ कि इनकी तरबियत कैसे करनी है। कनीज बिला वजह बदतमीजी से बोली तो बेटे भी उखड़कर बात करने लगे। तारक को गुस्सा आ गया। इसने कनीज को पहली दफा मारा था। एक थप्पड़ खाकर जानबूझकर कनीज फर्श पर गिर गई और दाढ़ी मार मार कर रोने लगी। बेटू ने जब ये देखा तो गुस्से से मुश्तिल होकर बाप की जानिब के। बड़ा बेटा 10 साल का था जबकि छोटा 8 साल का। वो आगे बढ़कर बाप को मारने लगा और बोले, तुम होते कौन हो हमारी माँ को हाथ लगाने वाले? दफा हो जाओ हमारे घर से। तुम हमारे बाप हो ही नहीं। तुम मेरी माँ को बहुत मारते हो, जुल्म करते हो। बच्चों के मुंह से जो आ रहा था बोलते चले जा रहे थे। जबकि तारिक गुस्से से घर से चला गया था। ये कोई एक दिन की कहानी ना थी, बल्कि बच्चे जैसे बड़े हुए, जवान हुए, इनका यही रवैया था। तारक तो बेचारा बूढ़ा हो चुका था। इसकी हड्डियों में मेहनत मजदूरी करके अब इतनी जान बची ना थी। बेटे बाप को किसी नौकर से ज्यादा इज्जत ना देते थे। वहीं कनीज तो बेटू को अपने साथ खड़ा देखकर शेरनी बन चुकी थी। शोहर को किसी खातर में ना लाया करती। बच्चे आला तालीम हासिल करने के बाद बड़ी बड़ी कंपनियों में नौकरी करने लगे। इतना कमाने लगे कि इन्हें किसी चीज की कमी ना रही। पुराने घर जायदादें बेची और बड़ी कोठियां बंगले बना लिए। वहां पर हंसी खुशी अपनी माँ के साथ रहने लगे। जब शिफ्ट हुए तो तारक भी अपने बेटों को कामयाब देखकर इनके साथ ही जाने लगा। तो बेटे कहने लगे, अब्बा तुम कहाँ जा रहे हो? इस कार में तो हम अपनी माँ के साथ रहेंगे। तुम्हें कौन पूछता है? चलो निकलो यहाँ से। वो बाप को ऐसा कहने लगे। तारक बूढ़ा था, कहने लगा, मैं कहाँ जाऊंगा? तुम बेटे ही तो मेरे बाजू हो, मेरा सहारा हो। मगर बेटे ने बाप को धक्का दिया और बोले कि दफा हो जाओ यहाँ से। तारक कितने ही रोज इस आलीशान घर के बाहर बैठा रहा और फिर जब सुबह हुई तो वहां कोई भी मौजूद ना था। बेटे तो बाप को सिरे से ही भूल गए। कनीज को भी कोई परवाह नहीं थी। सोचा कि चला गया होगा कहीं किसी झोंपड़ी में रहने के लिए। कई साल यूं ही बीत गए। बेटे जवान हो चुके थे। कनीज ने अपने बच्चों की धूमधाम से शादियां की और बहू घर ले आई। बहुएं बेटों की पसंद की थी और बड़े घरानों से आई थी। शुरू शुरू में तो इनका रवैया अच्छा रहा, मगर वक्त के साथ साथ वो भी बेटों को माँ के खिलाफ करने लगी। कहने लगी कि तुम्हारी माँ तो हर वक्त हमें टोकती रहती है, कभी कोई बात करती है तो कभी कोई। बेटे भी बीवियों से मोहब्बत करते थे। बीवी की बातों में आकर माँ से दूर होने लगे। माँ को हर रोज आकर कहते कि आप हमारी बीवी को ऐसा क्यों कह रही हैं। जबकि कनीज बिपर कर मुंह बनाकर कहती कि मैं तो फलां बात इनके भले के लिए ही कहती थी। मगर बीवियों ने अपने शोहरों को इस कदर माँ के खिलाफ भड़का दिया कि बेटे अब अक्सर माँ से लड़ने लगे। वो तो अपनी बीवियों के साथ कभी कहाँ निकल जाते तो कभी कहाँ चले जाते। कई रोज तक माँ से बात भी ना करते। कनीज बेटों का ये रवैया देखकर रोने लगती और कहती, तुम लोग ऐसा क्यों कर रहे हो मेरे साथ? मैं तुम लोगों की माँ हूँ। बच्चों, मेरी दुआओं से तो आज तुम लोग इस मुकाम पर पहुंचे हो। मगर बेटों पर कोई असर ना होता। नफरत इस कदर बढ़ चुकी थी कि एक रोज बीवियों के कहने पर बेटे ने माँ को कहा कि हम अब आपको मजीद इस घर में नहीं रख सकते, इसलिए हम आपको एक खास जगह छोड़ आएंगे जहां आपका दिल भी लगा रहेगा। कनीज सदमे से बच्चों को देखने लगी। वो इसे ओल्ड हाउस छोड़ने की बात कर रहे थे। कनीज के सर पर तो पहाड़ टूटा था। वो कहने लगी कि बच्चों, मैं तुम लोगों की माँ हूँ। मगर बच्चे तो बिल्कुल ही माँ से नफरत करने लगे थे। जैसे बाप को बेसहारा छोड़ा था वैसे ही माँ को भी ओल्ड होम छोड़ने जाने लगे। सारे रास्ते कनीज रोती रही। इसे कई सालों बाद तारक की याद आई थी। इसके साथ गुजारा हुआ वक्त याद आया था। कुछ साल पहले इन्होंने यूं ही तारक को छोड़ा था और आज इसके बेटे इसे भी छोड़ गए थे। वहां पहुंचे तो बेटू ने अपनी माँ को वहीं छोड़ा और बगैर पीछे पलट के देखे वापस चले गए। कनीज सिसकते हुए वहीं पर बैठी रोती रही। जब रो रो कर उठी, यूं ही पलट कर सेहन में देखा तो वहां पर इस जैसे कई लोग मौजूद थे। एक जानिब दरख्त के साए के नीचे बेंच पड़ा था जिस पर एक शख्स बैठा हुआ इसे ही घूर रहा था। जब इसने गौर किया तो इसके वजूद में सनसनी सी दौड़ गई। वो तारक था, इसका शोहर तारक। इसे तो यकीन ही ना आया। वो धीरे धीरे से चलती इन तक पहुंची और कहने लगी, तारक आप यहाँ? तारक फीका सा मुस्कुराया और बेंच पर जगह खाली करते हुए कनीज को बैठने का इशारा किया। कनीज हाली हाली दिमाग से बगैर बोले इसके साथ बैठ गई और दोनों ही आसमान की जानिब देखने लगे। तारिक सब समझ चुका था मगर कुछ बोलना नहीं चाहता था। जबकि कनीज बहुत कुछ होने के बावजूद खामोश थी। किस मुंह से बोलती?
کہ طارق آپ سے معافی مانگتی ہوں۔ اس نوبت پر پہنچنے کی وجہ خود کنیز تھی۔ اس نے جو زہر بچوں کے دل میں باپ کے لیے بھرا تھا، وہی زہر ان کی بیویوں نے اس کی ماں کے لیے بھی بھر دیا تھا۔ یہی تو مکافات عمل تھا۔ جب خود میں ہمت جمع ہو گئی تو طارق کے قدموں میں گر کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، معافیا مانگنے لگی۔ مگر اب کیا فائدہ؟ دونوں کتنی ہی دیر بیٹھے رہے۔ طارق کنیز کی معافیاں تلافیاں سنتا رہا مگر کچھ نہ بولا۔ آج اسے کنیز کی نظر میں اپنی خاطر عزت اور مان دکھائی دیا تھا، مگر زندگی گزر چکی تھی۔